लो जी माशाल्लाह, ये वो नज़ारे हैं, देख के यूं लग रहा है जैसे अल्लाह ताला ने ना आसमान को सोने के कड़ों के साथ भर दिया है, सोने की तरह चमकते हुए बादल। और ये नज़ारे सिर्फ सुबह के वक्त आप देख सकते हैं। साथ फिर ये है कि मुसाफिर जहाज़ों में भरे, वो भी आप देख रहे हैं साथ। क्या ज़बरदस्त। बड़ी प्यारी दुआ। दोबारा एक बार रिपीट कर दो कानू साहब, दुआ एक बार रिपीट कर दो। दुआ जी दस रहे हो रिपीट कर दो। रिपीट कर दिया? हाँ जी। अंता वलियना जी फगफिर लना वरहमना व अंता खैरुल गाफिरीन। इहदा की नाल मफहूम? इसका है कि अंता होता तू, अंता वलियना, तू हमारा वली है। हाँ जी। वली? हाँ जी जी। तू हमारा वली है। फगफिर लना, हम पे मग़फ़िरत कर, वरहमना, हम पे रहम कर। हाँ जी। व अंता खैरुल गाफिरीन, और तू ही मग़फ़िरत करने वाला, बख्शने वाला है। और ये केड़ी जगह ते हिस्से दे विच तुहाडे कोल? सूरा हुण मैनूं पढ़ रहा आजकल, हुण मेरे ज़हन च सूरत नहीं रह गई। नहीं, लेकिन ਇਹਦਾ ਮਫਹੂਮ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਇਆ, मतलब ਕਿਨੂੰ अल्लाह ताला ने बयान करके दुआ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਕਾਈ ਜਾਂ ਕਿਨੇ ਕੋਈ ज़हन ਚ है कोई मज़मून? ਇਹ ਮਜ਼ਮੂਨ ज़हन ਦੇ ਵਿੱਚ नहीं है। ठीक है। मज़मून भी ज़हन च मैं दोबारा फिर वेख के चलो। हुण जिथे तलाब ये की बेस दूसरी के लगभग बन गए इसका रिकॉर्डिंग इतना 4 साल के बैचलर। अच्छा प्रैक्टिस की है प्रैक्टिस 40 साल की है। माशाल्लाह जी, इज्तिमाई तहज्जुद के बाद बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ऑर्गेनाइज्ड इज्तिमाई नाश्ता है। ये है वो क्रीम फ्रैंकफर्ट की खुदाम अहमदिया, जिन्होंने आगे आके जर्मनी की भाग दौड़ संभाल ली है। ये देख सकते हैं आप, अच्छे तरीके से नाश्ते का इंतज़ाम किया गया है। तमाम जो इंसार हैं या खुदाम हैं बैठ के अपनी अपनी टेबल्स पे एंजॉय कर रहे हैं नाश्ता। पहले तहज्जुद की नमाज बाजमात, फिर फजर, फिर जो पैगाम सुना सदर साहब खुदाम अहमदिया का, और अब आप देख रहे हैं कि यहाँ ये नाश्ता चल रहा है। इसके बाद इंशाल्लाह हमारी सैर होगी इंसान। ये देखें माशाल्लाह, हमारे खुदाम के साथ जो हमारी नाश्ते वाली जो अपने सैर वाली टीम वो भी नज़र आ रही है। मेहमान बड़ी बड़ी दूर से आए हैं हमारे, कि इंडिया से मेहमान हैं, डॉक्टर साहब डबल PhD वो भी तशरीफ़ लाए हुए हैं। और फिर बाकी भी कई दोस्त हैं जिनका शायद हमारे साथ तारुफ ना हो, लेकिन जिनका पता है वो हम आप देख रहे हैं। हमारे मिशनरी इंचार्ज साहब का सदाकत साहब, फिर ये नारों वाले फलाउद्दीन खान साहब, ये जो गफर वाल्टर, ये बैत सुबू जो अपने, और भाई कई चेहरे हैं, डॉक्टर्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं, बड़ी बड़ी अच्छी पोस्टों पे जो काम करना चाह। और जितना वसी इंतज़ाम किया गया है, जितनी टेबलें लगाई गई हैं, इस तरह है कि लोग जिस तरह शादियों पे वलीमे पे बैठ के आराम से अपना एंजॉय करते हैं, इस तरह साइड पे गरम गरम चाय मिल रही है, साथ साथ गपशप भी चल रही है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। दोस्तों, आज 1 नवंबर 2025 और सुबह का वक्त है। ये वो वक्त है जिसके मुताल्लिक दुनिया में बसने वाले मुसलमान सबसे बेहतर जानते हैं। कुरान पाक में भी जिसका कई दफ़ा जिक्र आया, तमाम अंबिया कराम और फिर उनके बाद खुलफा ने इस वक्त नमाज तहज्जुद की अहमियत के मुतल्लिक क्या फरमाया, और खुदा ताला ने इसकी जो अहमियत है या अपने प्यारे वजूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या इरशाद फरमाया। आज के दौर में जिसमें हम गुजर रहे हैं, अगर हम इस बात के ऊपर गौर करें कि जितने मुसलमान हैं दुनिया में बसने वाले अरबों, उनमें जो अकीदा है ख़त्म नबूवत का, कितने हैं उनमें से जो ये यकीन रखते हैं ज़ुबानी
کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا کے لیے آخری نبی، یعنی شریعت کے لحاظ سے یا ویسے آخری نبی ہیں. ان کے بعد کوئی نبی جو ہے وہ دنیا میں نہیں آئے گا. اب نبی کی جو کیا کہتے ہیں تشریح یا اس کی جو مفہوم ہے، وہ جو جانتے ہیں کہ نبی کا کام کیا ہے اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ کیوں بھیجتا ہے نبی، دنیا کو صحیح راستے پہ چلانے کے لیے، ان کی اصلاح کرنے کے لیے، راہ راستے پہ چلانے کے لیے. اب نبوت کیا چیز ہے؟ کیا نبوت اللہ تعالیٰ کا انسانوں پہ ایک انعام ہے، بہت بڑا انعام ہے، یا کہ یہ ایک سزا ہے، یا ایک انسانوں کے لیے ایک تکلیف ہے، ایک مشکل ہے؟ یہ چیز ذہن میں رکھنی بنیادی طور پہ. اب جماعت احمدیہ جو ہے وہ یہ یقین رکھتی ہے کہ خدا تعالیٰ نے جو درود شریف کے الفاظ میں ہم بار بار پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے آگے جھک کے دعائیں کرتے ہیں کہ یا اللہ جو انعامات باقی اقوام، یعنی اس کے اندر حضرت ابراہیم کی آل پہ جو انعامات اللہ تعالیٰ نے کیے، وہ انعامات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پہ بھی کر. ہم ہمیشہ یہ دعا مانگتے ہیں، التجائیں کرتے ہیں. اب وہ انعامات کیا تھے؟ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں نازل ہوئیں، کیا نبوت اس میں سے سب سے بڑا انعام نہیں ہے؟ اب جب ہم یہ دعا کرتے ہیں تو پھر خدا تعالیٰ نے جب قرآن پاک میں یہ بتا دیا خاتم النبیین کے لفظ کی جو ہم تشریح کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جو شریعت ہے، جو تعلیم ہے خدا تعالیٰ کی، وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مکمل ہو گئی، شریعت کامل ہو گئی. اس کے بعد کوئی نئی شریعت نہیں آ سکتی، کوئی نئی تعلیم نہیں آ سکتی. قرآن پاک کی صورت میں وہ تعلیم اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انسانوں میں مکمل کر دی. لیکن جو انعامات ہیں اللہ تعالیٰ کے، جو افضال ہیں، جو ہم مانگتے ہیں ہمیشہ خدا تعالیٰ سے، وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی حدیث میں ذکر جس کا کیا کہ امام مہدی نے تشریف لانا ہے. اگر وہ احادیث سچی نہیں ہے تو پھر تو مسلمان سارے کہیں کہ یہ حدیث، جب وہ الفاظ ملتے ہیں اور پھر انہی حدیث میں یہ بھی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما دیا کہ وہ جو امام مہدی جن کو ہم کہتے ہیں، جن کو ہم مسیح کہتے ہیں، وہ نبی اللہ ہوں گے. کیا خدا تعالیٰ کو نہیں پتہ تھا کہ اس وقت جو قوم ہے وہ بگڑ چکی ہوگی، ان کے عقائد خراب ہو چکی؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے یہ اسی وقت کلیئر کر دیا کہ وہ نبی اللہ بھی ہوں گے. اب بات یہ ہے کہ کیا نبوت آنا یہ کسی قوم کے لیے یہ ایک انعام ہے یا یہ ایک سزا ہے یا کیا ہے؟ یہ ہے بنیادی چیز. ایک چیز جس سے فائدہ حاصل ہو، ایک چیز جو کہ نشوونما کا، تربیت کا بنے آپ کے لیے، وہ چیز آپ رکوانا چاہتے ہیں، آپ اس کو چاہتے ہیں کہ یہ چیز بند ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ چیز اب نہ ملے مزید. اب اس سے 2 قدم آگے چلتے ہیں. جن لوگوں نے یہ مان لیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے مطابق جو امام مہدی نے آنا تھا وہ آ چکے ہیں، اب ان کو دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسے انسان بنا دیا اللہ تعالیٰ نے، جس کی آج یہ تازہ مثال ہے، جس کا میں بتانا چاہ رہا تھا کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں احمدی بستے ہیں وہ یہ بہانے ڈھونڈتے ہیں کہ کس طرح ہم ایک دن ایسا ہو کہ ہم اکٹھے ہو کے اللہ تعالیٰ کے آگے جھکیں، سر بسجود ہوں اور تہجد کی نماز بھی باجماعت پڑھیں. 5 وقت کی نمازیں تو ہیں ہی ہیں باجماعت، لیکن تہجد کی نماز کے لیے بھی ہم اکٹھے ہوں. آج جرمنی میں
یہ وہ جو خدام الحمدیہ کا نیا سال شروع ہوتا ہے ہر سال 1 نومبر کو، اس میں اب اکٹھے ہو کے تو وہاں خدام انصار اطفال جو ہیں وہ نماز تہجد با جماعت پڑھیں گے۔ اب یہ بنا دیا اللہ تعالیٰ نے اس شخص کی جماعت کو جس نے یہ کہا کہ میں ہوں وہ امام مہدی، میں ہوں اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ نبی اللہ اس سینس میں کہ کوئی نئی شریعت نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے تحت وہ امام مہدی ہیں، اور کیونکہ خدا تعالیٰ نے ان کو نبی اللہ کہا ہے تو اس میں کوئی انکار نہیں ہے۔ مسجد قریب آ گئی ہے، باقی اس کے آگے انشاءاللہ پھر اس کا دوسرا حصہ بھی جاری رکھیں گے۔ ابھی چلتے ہیں پہلے نماز کے لیے۔ الصلاة